کا مرکز زمانے سے بریلی کیوں نہ ہو اسلام کا مرکز زمانے سے بریلی کیوں نہ ہو اسلام کا مرکز زمانے سے ملے زندہ ولی جب اعلیٰ حضرت کے گھر سبحان اللہ زندہ ولی جب اعلیٰ حضرت کے گھرانے سے بلاتے ہیں تو جاتے ہیں بلائیں گے تو جائیں گے بلاتے ہیں تو جاتے ہیں بلائیں گے تو جائیں گے منافق کیوں پھٹے تیرا کلیجہ آنے جانے سے کیا بات ہے بھائی کیوں پھٹے تیرا کلیجہ آنے جانے سے اور تو پہلے مفتی اعظم پلا دو قطرہ زمزم تو پہلے مفتی اعظم پلا دو قطرہ زمزم سنور جائے گی دنیا سنور جائے گی دنیا سنور جائے گی دنیا ایک ہی قطرہ پلانے سے سنور جائے گی دنیا ایک ہی قطرہ پلانے سے ایک بار محبت سے درود پاک پڑھیے اللہم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے پیارے عزیز بچوں اور عزیز بچیوں، بڑے خوش نصیب ہیں ہم اور آپ جنہوں نے مل کر اعلیٰ حضرت کی شان میں یہ محفل چاہیے۔ یہ بریلی کا نام، اعلیٰ حضرت کا نام، حجت الاسلام کا نام، حضور مفتی اعظم ہند کا نام، یہ آخر دنیا کیوں لیتی ہے؟ پوری سنیت، پوری دنیا، پوری بستی، پوری دریا، شہر شہر، ڈگر ڈگر، نگر نگر، جہاں بھی دیکھو اعلیٰ حضرت کا ڈنکا۔ اعلیٰ حضرت کی ذات ایسی ذات ہے کہ ان کی پوری زندگی پر اگر ان کی کتابوں کو بانٹا جائے تو اللہ اکبر، اتنی دقیق کتابیں، اتنی موٹی موٹی کتابیں، چھوٹے چھوٹے رسائل، پورے زندگی پر اگر ان کی کتابوں کو تقسیم کیا جاتا ہے تو 3 منٹ پر ایک کتاب تیار ہو جاتی ہے۔ وہ اعلیٰ حضرت کی ذات ہے۔ اعلیٰ حضرت کی ذات کون سی ذات ہے؟ کہ اللہ اکبر، اگر آپ کسی موضوع پر لکھنا شروع کریں، اگر تحریر کرنا شروع کریں تو 2 مضمون ہوتے اور ایک ہاتھ سے دائیں مضمون کو لکھتے تو دوسرے ہاتھ سے دوسرے مضمون کو لکھتے، اور سامنے اگر سائل سوال کرنے والا ہوتا تو اس کا مضمون کچھ اور ہوتا، اعلیٰ حضرت اسی مطابق چلاتے۔ کہ آدمی جب بولتا ہے تو سوچ سمجھ کے بولتا ہے، آپ کے بولنے کا مضمون کچھ اور ہے اور دائیں ہاتھ سے تحریر ہو وہ مضمون کچھ اور ہے، اور بائیں ہاتھ سے جو قلم تراش کرے وہ مضمون کچھ اور ہے۔ وہ شان اعلیٰ حضرت کی شان ہے، وہ ذات اعلیٰ حضرت کی ذات ہے۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے
बरेली शरीफ की सरजमीन पर हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद की ज़ात अल्लाह अकबर, ऐसी ज़ात कि हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद अलैहिर्रहमा दौरे पे हैं, चरपहिए की सवारी है। चार पहिया जानते हो, स्कॉर्पियो या बोलेरो, चार पहिए वाली गाड़ी, जिसमें हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद सवार हैं। आपके मुतक़ीन भी आपके साथ हैं। आला हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद ने क्या देखा कि ड्राइवर गाड़ी चलाने में मसरूफ है। एक गांव से आपका गुजर हुआ, इधर गांव के करीब से जैसे गुजरे, अचानक एक बच्चा जो छोटा था वो बच्चा दौड़ कर आया और गाड़ी के नीचे आ गया। ड्राइवर ने गाड़ी रोकी, एकदम हक्का बक्का सोच में पड़ गया कि अब क्या होगा। हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद की ज़ात तशरीफ फरमा है। आप फरमाते हैं ड्राइवर तुम परेशान न हो, बच्चे को कोई हर्फ नहीं आया है, वो एकदम से यो सालिम है। गाड़ी आगे रोकी गई, बच्चे को उठाया गया, वो पेशिकन बेदाग था। ये हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद की आला करामत है, जो हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद ने फरमाया कि बच्चे को एक हर्फ नहीं आया, अल्हम्दुलिल्लाह एक हर्फ भी नहीं आया, एक बार भी बेका न हुआ। और जानते हो हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद की वो ज़ात कि जब अंग्रेजों ने, बड़े बड़े लीडरों ने, बड़े बड़े प्रोफेसरों ने जब नसबंदी के ऊपर की नसबंदी कराई जाए ताकि ये आदम की औलाद ज्यादा न बढ़ सके, इसको गवर्नमेंट के जरिए बिल्कुल आम किया गया, टंका लगवाया गया, प्रचार प्रसार किया गया, सब तरफ से शोहरत हुई कि जो है औरत नसबंदी कराए, औरतों को मजबूर किया गया, कुछ इनामात रखे गए। जब ये बात हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद की बारगाह में आई तो हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद ने एक तहरीर नसबंदी के खिलाफ लिखा। लोग दौड़ कर आए और अर्ज करते हैं हुजूर ये आप क्या कर रहे हैं, एक तरफ हुकूमत है और एक तरफ आपकी तहरीर है, ये ऐसा करना हो कि आपको लोग हलाक कर दें, आपको तकलीफ पहुंचा दें, आपको जबरन कर दिया जाए, आपकी हुकूमत को पलट दिया जाए। आप फरमाते हैं कि सुनो, ये जो मेरी तहरीर है, ये मेरी तहरीर मुफ्ती आज़म हिंद की तहरीर नहीं, ये बात शरीयत की है, और जहाँ शरीयत की बात आएगी, अगर बात आएगी तो शरीयत की बात मानी जाएगी, और अगर हुकूमत ने नहीं माना तो उस हुकूमत को ही पलट दिया जाएगा। बस्ती करिया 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 कदरिया इल्म कदरिया कदरिया इश्क कदरिया नारे तकबीर नारे रिसालत। इस नारे में हुजूर ताजुश्शरिया की बात आई। एक बात आखिरी में हुजूर ताजुश्शरिया जो हमारे मुर्शिद हैं उनकी बात बताकर बस इस महफिल का इख्तिताम। हुजूर ताजुश्शरिया किस जात के नाम है? आप एक मकाम पर थे, सफर में थे, तमाम मुरीदीन के बीच में थे। हुजूर ताजुश्शरिया ने जैसे ही अचानक अपने मुरीदीन से कहने लगे कि अब हमें फिल फौर काबा शरीफ जाना है। अभी इससे पहले न कोई बात है, न कोई चीत है, न कोई गुफ्तगू है, न कोई मशवरा है, न कोई राय है, न सोच है। अचानक हुजूर ताजुश्शरिया अलैहिर्रहमान ने फरमाया कि अब हमें काबा शरीफ की हाजिरी ज़रूरी है, मेरा बुलावा है। तमाम मुरीदीन ने जल्दी जल्दी आपको तैयार किया और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह आप ताजुश्शरिया काबा शरीफ तशरीफ ले गए। तो हुजूर ताजुश्शरिया ने काबा शरीफ में जो गिलाफ होता है, बरस में साल में एक बार उसको गुस्ल दिया जाता है,
اور اس کا کپڑا تبدیل ہوتا ہے. الحمدللہ یہ منصب ہمارے پیر و مرشد کو حاصل ہے کہ جو ہندوستان سے جا کر سعودیہ عرب کعبہ شریف کے اندر آپ نے غلاف کعبہ میں ہاتھ لگایا اور کعبہ شریف کو غسل دیا. اور ایک بات میں بتا دوں کہ حضور تاج الشریعہ کی بیٹی جو باہر تھی، جب آپ کا وصال ہو گیا تو حضور تاج الشریعہ اپنے موت کے بستر پہ آرام پذیر تھے، اور کافی گھنٹے کے بعد جب آپ کی بیٹی آئی اور جیسے ہی باپ کو پکارا کہ ابا حضور آپ کی فلاں بیٹی حاضر ہو گئی، حضور تاج الشریعہ کو دیکھنے والوں نے یہ بتایا کہ حضور تاج الشریعہ نے اپنی آنکھیں کھولی، اپنی بیٹی کا دیدار کیا، پھر اپنی آنکھیں بند کر دی. سبحان اللہ. یہ منصب حضور تاج الشریعہ کو حاصل ہے. اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو سب کو نیک بننے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اور علم سے بے پناہ محبت عطا فرمائے. اور ہم جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بچیاں ہیں، انہیں پابندی کے ساتھ اسکول میں آنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اور محنت سے پڑھائی کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. جب ہم محنت سے پڑھیں گے تو ہم دنیا میں بھی شاد رہیں گے اور آخرت میں بھی ہم آباد رہیں گے.